अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज आप इस कहानी की 18वीं किस्त मुलाहिजा करेंगे। इस भीड़ में हम उसे कैसे बाहर ले जाएं, ये एक नामुमकिन सी बात लग रही थी। मेरा जहन मुसलसल दौड़ रहा था मगर कोई राह सुझाई नहीं दे रही थी। तभी इकबाल ने कहा, सर क्या सोच रही हैं? कोई भी आ सकता है, हमें जल्द से जल्द वेटिंग रूम को छोड़ना है। तुम्हारा ख्याल दुरुस्त है, हमें जल्द से जल्द वेटिंग रूम को छोड़ देना चाहिए, मगर हम अकेले नहीं जाएंगे, उसे भी साथ लेकर जाएंगे। कहाँ? बम्बई? इकबाल के लहजे में हैरत थी। नहीं, वापस अलीपुर, गुलफाम की कोठी पर। मगर हम तो बम्बई जा रहे हैं, सीट भी रिजर्व हो चुकी है। तुम रेलवे की सीट के बारे में सोच रहे हो ना, और मैं यहाँ के महकमे खुफिया के बारे में गौर कर रहा हूँ, जिसने हमारे लिए कोठरी रिजर्व कर रखी होगी। इंतहाई बदबूदार कोठरी, जहाँ हमसे इंट्रोगेशन किया जाएगा। पहले इस रिजर्वेशन को कैंसिल कराना होगा, तभी हम चैन से अपने वतन जा सकेंगे, वरना बम्बई क्या, कहीं भी हम चैन से नहीं बैठ सकेंगे, क्योंकि महकमा खुफिया हरकत में आ चुकी है। आपको कैसे पता? और अगर वो हरकत में आ भी चुकी है तो वो भी हमें यहाँ कलकत्ता में ढूंढती रहेगी और हम आराम से बम्बई पहुँच चुके होंगे। ये किस जमाने की बात कर रहे हो? अब ऐसा नहीं होता। जैसे ही ये होश में आएगा अपने अफसरान को इतला देगा, और इसके अफसरान 2 घंटे में कौन कौन सी गाड़ियाँ यहाँ से निकली उस पर गौर करेंगे, और इन सब गाड़ियों में हमें तलाश करने के रास्ते में आने वाली शहरों में अपने महकमे को अलर्ट कर देंगे। हमारी तस्वीर जारी कर दी जाएगी। 50 की तादाद में महकमे के अहलकार गाड़ियों की चेकिंग शुरू कर देंगे और हम सफर करते हुए छाप लिए जाएंगे। इसलिए पहले इससे पता करना होगा कि हमारे बारे में इसका महकमा क्या क्या जान चुका है, और उसके लिए जरूरी है कि हम इसे कहीं ले जाकर पूछताछ करें। मगर हम इसे यहाँ से निकाल कर ले नहीं जा सकते, ये नामुमकिन सी बात है। नामुमकिन को मुमकिन बनाना ही अक्लमंदी है। सोचो कोई ना कोई रास्ता जरूर नजर आ जाएगा। आप ही गौर करें, शायद कोई रास्ता नजर आ जाए, वो बोला। मैंने एक नजर डिसाई के बेहोश जिस्म पर डाली और फिर इकबाल से कहा, रेखा को बुला कर लाओ। इकबाल बाथरूम से बाहर निकल गया और जब वापस आया तो रेखा उसके साथ थी। वो हैरत भरे अंदाज में डिसाई के जिस्म को देख रही थी कि मैंने कहा, ये शख्स हमारे लिए खतरनाक साबित होता, इसलिए मैंने इसे बेहोश किया है। अब उसे यहाँ से बाहर निकालना है और इसके लिए तुम्हें अदाकारी करनी पड़ेगी। कैसी अदाकारी? रेखा ने पूछा। उसके चेहरे पर गोया सवालिया निशान उभर आया था। यहाँ से इसे बीमार बनाकर निकालना है और इसके लिए तुम्हें रोने की अदाकारी करनी पड़ेगी। कर लोगी ना? क्यों नहीं? तुम्हें रोते हुए बयान करना है कि तुम्हारे शोहर पे दौरा पड़ा है। बस मैं समझ गई, रेखा ने सर हिलाकर कहा। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई थी। वो इत्मीनान भरे लहजे में बोली, मैं ऐसी अदाकारी करूंगी कि इसकी बीवी भी नहीं कर सकती। ऐसा रोला डालूंगी ना कि सब उसे भूलकर मुझे चुप कराने में लग जाएंगे। इकबाल तुम बाहर जाओ। प्लेटफॉर्म के बाहर मैंने सेंट जॉन्स की एम्बुलेंस खड़ी देखी थी। इनको जाकर खबर कर दो, वो स्ट्रेचर लेकर आ जाएंगे। इकबाल बाहर निकल गया। मैंने गर्दन बाहर निकालकर रशीदा को इशारा किया कि वो भी आ जाए। मेरे कहने पर वो अंदर आ गई। मैंने उसे समझा दिया कि वो रेखा की बहन का रोल अदा करे और ये उसका शोहर है जिस पर दौरा पड़ा है। उसने इस बात में सर हिला दिया। दोनों को समझाने के बाद मैंने रेखा को इशारा कर दिया। फिर जो रेखा ने रोला डाला, ऐसे बैन करना शुरू किए कि वेटिंग रूम के बाहर भी भीड़ जमा हो गई। औरत अगर मुश्किल में हो तो सैकड़ों मददगार निकल आते हैं। कई हमदर्दों ने उसे मशवरे देने शुरू कर दिए। हर एक ने किसी न किसी अस्पताल का नाम बताना शुरू कर दिया। इतने में सेंट जॉन्स के रजाकार स्ट्रेचर लेकर आ गए। स्ट्रेचर पर डिसाई को लिटाकर हम सब बाहर आए। रेखा के बैन है कि बंद होने नहीं दे रहे थे। उसकी चीखों पुकार ने बड़ी मदद की और किसी ने कोई सवाल भी नहीं किया और हम आसानी बाहर निकल आए। बाहर आकर उसे स्ट्रेचर समेत एम्बुलेंस पर सवार कराया। मैंने ड्राइवर के बराबर वाली सीट संभाल ली और बाकी सब पीछे बैठे। एम्बुलेंस सायरन बजाती हुई दौड़ने लगी। उसका रुख कलकत्ता की तरफ था, क्योंकि उसने हावड़ा पुल क्रॉस कर लिया था। मुझे मौके की तलाश थी। भरी पूरी सड़क पर कुछ कर नहीं सकता था, और अगर एम्बुलेंस अस्पताल पहुंच जाती तो सारा खेल बिगड़ जाता, जेल मुकद्दर ठहरती। मुझे ये भी पता नहीं था कि अस्पताल कितनी दूर है। यहाँ का बस एक ही अस्पताल देखा था, और वो भी कुछ देर के लिए। मुझे तो अस्पतालों के नाम तक मालूम नहीं थे। बस मैं खाली खाली आंखों से बाहर देख रहा था कि एक इलाका ऐसा नजर आ गया जिसकी मुझे तलाश थी। मैंने घबराए हुए अंदाज में कहा, रुको, जरा रुकना। ड्राइवर ने चौंक कर मेरी तरफ देखा और इस्तरारी तौर पर उसने ब्रेक पर दबाव बढ़ा दिया। जैसे ही एम्बुलेंस रुकी, मैंने ड्राइवर की गुद्दी पर खड़ी हथेली का वार किया। वो कटे हुए शतीर की तरह सीट पर गिरता चला गया। मैंने उसे गोद में उठाकर पीछे पहुंचाया। अंदर से इकबाल ने सहारा दिया और उसे स्ट्रेचर के बराबर में लिटा दिया। इकबाल आगे आ गया था। मैंने ड्राइविंग सीट संभाल ली थी और अंदाजे से गुलफाम की कोठी की तरफ बढ़ता जा रहा था। मुझे रास्तों का पता न था, फिर भी मैं बढ़ता चला जा रहा था। तभी मेरी नजर एक बोर्ड पर पड़ी, कैफे डिफोल। उस बोर्ड को पहले भी देख चुका था। मुझे याद आ गया
کہ اس کے سیدھ میں جانے سے ہی میں وہاں پہنچ سکتا ہوں۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد میں اس بنگلے پر پہنچ گیا جہاں گلفام نے مجھے ٹھہرایا تھا۔ ہارن دیتے ہی چوکیدار نے ذیلی کھڑکی سے جھانک کر باہر دیکھا تو میں نے کھڑکی سے باہر اپنا سر نکال دیا۔ مجھے دیکھتے ہی اس نے گیٹ کھول دیا۔ میں ایمبولینس کو اندر تک لیتا چلا گیا۔ پورچ میں رک کر میں نے اقبال کو آواز دی، وہ فوراً اتر کر آ گیا۔ اس کے ساتھ مل کر میں نے ڈسائی کو اتارا اور اندر والے کمرے میں پہنچا دیا۔ چوکیدار پریشانی کے عالم میں بولا، صاحب جی آپ تو باہر حفاظت اسٹیشن کے لیے نکل گئے تھے، پھر واپس کیوں آ گئے؟ بتاؤں گا، کہہ کر میں ایمبولینس کی طرف بڑھ گیا۔ ایمبولینس کو واپس باہر لے آیا اور اسے کافی دور لے جا کر کے سڑک کے کنارے کھڑا کر دیا۔ ڈرائیور اندر ہی بے ہوش پڑا تھا۔ میں جانتا تھا کہ ہوش میں آتے ہی وہ ایمبولینس لے کر چلا جائے گا۔ میں نے 100 کے 2 نوٹ بھی اس کی مٹھی میں پکڑا دیے تاکہ وہ زیادہ پریشان نہ ہو۔ ایمبولینس کا غلط استعمال ہوا ہے، یہ بات اس کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، اس کی نوکری پر بھی بات آ سکتی ہے، اسی لیے وہ کوشش کرے گا کہ رپورٹ بک میں لکھے گا کہ اس نے مریض کو ہسپتال پہنچا دیا۔ ایمبولینس کا کرایہ جمع کرائے گا تو اس کی بات میں وزن آ جائے گا، اس لیے 200 روپے اس کی مٹھی میں رکھ دیے تھے کہ وہ پیسے جمع کرا سکے۔ اس طرح اس سے زیادہ پوچھ گچھ نہیں ہوگی۔ میں واپس آیا تب بھی ڈسائی بے ہوش تھا۔ میں نے اقبال کو اشارہ کیا کہ وہ پانی لا کر اس کے چہرے پر مارے۔ وہ پانی لینے جا رہا تھا کہ میں نے پوچھا، ریکھا اور رشیدہ کہاں ہیں؟ وہ دونوں الگ الگ کمروں میں لیٹی ہوئی ہیں، ان سے کہہ دو کہ کتنا ہی چیخو پکار مچے وہ باہر نہ آئے۔ جی اچھا، کہہ کر وہ باہر نکل گیا۔ واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں پانی کا جگ تھا۔ میرے اشارے پر اس نے پانی کے چھینٹے ڈسائی کے منہ پر مارے۔ 2-4 بار کی کوشش کے بعد اس نے آنکھیں کھول دی۔ کہو مسٹر ڈسائی، کیا حال ہے؟ تم بہت پچھتاؤ گے، میرا ڈپارٹمنٹ تمہیں چھوڑے گا نہیں، اس نے پھنکارتی ہوئی آواز میں کہا۔ میں تمہیں چھوڑوں گا تب نہ، ان کو پتا چلے گا کہ تمہیں میں نے اغوا کیا ہے۔ میں حلوہ نہیں ہوں، یاد رکھو، میں CBI کا آفیسر ہوں۔ تم پاکستانیوں کی بو بہت دور سے سونگھ لیتا ہوں۔ ابھی تک تو صرف تم پر نظر رکھے ہوئے تھا، مگر اب جیل کی سلاخوں کے پیچھے پہنچا کر ہی دم لوں گا۔ اچھا، نئی خبر سنائی ہے، میں نے مذاق اڑانے والے انداز میں کہا اور اس کے بالوں کو مٹھی میں پکڑ کر جھٹکا دیتے ہوئے بولا، ابھی پتا چل جاتا ہے کہ کس میں کتنا دم ہے۔ مجھے تو آزما لیا ہے، اب میں تمہیں آزماتا ہوں۔ میں بھی تو دیکھوں کہ تم بھارتیوں کے اندر کتنا دم ہے۔ نئی مار بھول گئے ہو، تمہارا ملک تم سے چھین لیا ہے، اب اور کیا چاہیے؟ تم بنیوں کی تو یہ پرانی عادت ہے، پیٹھ پر چھری مارنا تمہارا شوق ہے۔ ٹیپو سلطان ہو یا نواب سراج الدولہ، بہادر شاہ ظفر ہوں یا نظام دکن، سب کے خلاف تم لوگوں نے سازش کی اور سامنے بھی مسلمان کو کھڑا کر دیا کہ بدنامی ہو تو ان کی ہو۔ یہاں بھی یہی کیا کہ مکتی باہنی کا نام دے کر اپنے فوجیوں کو ہمارے زمین پر گھسا دیا۔ مکتی باہنی تمہارے ہی مسلمان بھائی بندو تھے، صرف نام کو، اس کے پیچھے تم لوگوں کی ہوس ملک گیری تھی۔ تم لوگوں نے انڈیمان، نکوبار، حیدرآباد، دکن، گوا، دمن، ڈیو، کتنے ہی علاقوں کے لوگوں سے ان کا وطن چھین لیا۔ ان کے لیے تم لوگوں نے کس کس قسم کی سازشیں کی، یہ بھی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ ہمیں ان باتوں سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ جو پوچھ رہا ہوں اس کا سیدھے جواب دیتے جاؤ، ورنہ وہ حشر کروں گا کہ تمہاری آنے والی نسلیں بھی میرے نام سے کانپتی رہیں گی۔ تم کیا سمجھتے ہو میں تمہاری گیدڑ بھپکی میں آ جاؤں گا؟ میں مر تو سکتا ہوں مگر ڈپارٹمنٹ کا کوئی راز نہیں بتا سکتا۔ مت بتاؤ، مجھے بھی وقت برباد کرنے کا کوئی شوق نہیں ہے، کہہ کر میں نے اقبال کو اشارہ کیا۔ دوست ذرا مالی والی کینچی تو لے کر آنا، وہی والی جس سے وہ اپنے پتے تراشتا ہے۔ حکم کی دیر نہ تھی کہ وہ باہر نکل گیا۔ جب واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں بڑی سی کینچی تھی۔ گارڈن ٹائف لے کر میں نے اسے کھولا، بند کیا۔ تیز جھنکار سے کمرہ گونج اٹھا، پھر میں نے ہاتھ کچھ آگے بڑھایا اور اس کے ناک کے پاس لے جا کر کے دوبارہ بجایا۔ وہ کچھ پیچھے ہٹ گیا۔ اسے پیچھے ہٹتے دیکھ کر میں نے کہا، واہ بھارت کے ویر سپوت، ایک بھپکی میں ہی پیچھے ہٹ گئے۔ ابھی تو اس سے تمہاری ناک کاٹنا ہے، کان کاٹوں گا، پھر آنکھیں نکالوں گا، ایک عضو اس وقت تک کاٹوں گا جب تک تم سچ اگل نہیں دو گے۔ میرے لہجے میں کچھ ایسی بات تھی کہ اس کے چہرے پر لمحہ بھر کو خوف کا سایہ لہرا گیا، مگر اس نے فوراً ہی خود کو سنبھال لیا اور دبنگ لہجے میں بولا، پھر بھی مجھ سے کچھ اگلوا نہیں سکو گے؟ یہی تو دیکھنا ہے کہ تم کتنا تشدد سہ سکتے ہو۔ میرے سامنے مردے بھی بولنے لگتے ہیں، بس دیکھتے جاؤ کہ میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ کہہ کر میں نے اقبال کی طرف دیکھا۔ وہ ہاتھ میں ایک چھوٹا سا ڈنڈا لیے کھڑا تھا۔ شاید وہ سمجھ رہا تھا کہ میں عام سا تشدد آزماؤں گا، مگر میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اس پر تمام حربے آزماؤں گا جس کے بارے میں نے سن رکھا تھا کہ انڈین ایجنٹ آزماتے ہیں۔ میں نے اقبال کو مخاطب کیا، ریکھا اور رشیدہ سے کہہ دو کہ اس کمرے میں کچھ بھی ہو وہ لوگ ادھر نہ آئیں، ورنہ خواہ مخواہ بے ہوش ہو جائیں گی۔ دراصل میں ڈسائی کو نفسیاتی طور پر مفلوج کر دینا چاہتا تھا تاکہ جب سوال جواب کا وقت آئے تو وہ ٹوٹ چکا ہو۔ سنو تم میاں، سنو، تم میاں لوگ ہم جیسے لوگوں کو ڈرا نہیں سکتے۔ ڈسائی میری چال کو شاید سمجھ گیا تھا۔ میں نے بغور اس کی طرف دیکھا اور کینچی اس کے کان کے پاس لے جا کر چلا دی۔ وہ چاہ کر بھی اپنی چیخ روک نہ سکا، حالانکہ میں نے صرف اس کے کان کی لو پر کینچی چلائی تھی۔ یہ اور بات ہے کہ اس کا آدھا کان کٹ گیا تھا۔ خون اچھل کر اس کے کپڑوں پر گرنے لگا۔ اس کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے اس لیے وہ مچل کر رہ گیا۔ میں نے دوسرے کان کی طرف کینچی بڑھائی اور کہا،
اب بھی وقت ہے، سب کچھ سچ سچ بتا دو. یہ بات تمہارے دفتر تک نہیں پہنچے گی. صرف میں اپنے بچاؤ کے لیے پوچھ رہا ہوں. اپنی جان ہلاکت میں مت ڈالو، فائدہ کچھ نہیں ہوگا. تم میری جان بھی نکال لو گے نا، پھر بھی میں کچھ نہیں بتاؤں گا. وہ اپنی ہٹ درمی پر قائم تھا. ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی. کہتے ہوئے میں نے کینچی کی نوک اس کے چہرے پر رکھ کر دبا دی. ایک لمبا نشان بنتا چلا گیا. خون کی ایک اور دھار کپڑے کو رنگین بنانے لگی. وہ دانت بنچ کر درد کو برداشت کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ میں نے ایک اور کوشش کی. اس کے دوسرے کان کی لو پر کینچی چلا دی. خون بڑی تیزی سے اس کے جسم کو چھوڑ رہا تھا. اب تب میں وہ بے ہوش ہو کر گرتا جو مجھے منظور نہیں تھا. اس لیے میں نے اقبال سے کہا کہ وہ پٹی کر دے. اقبال نے بورولین لگا کر پٹی باندھ دی. اتنی دیر تک میں خاموش بیٹھا اس کا جائزہ لیتا رہا. وہ خونخوار نظروں سے مجھے مسلسل گھورتا رہا. میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بڑی چمکدار آنکھیں ہیں مگر کچھ دیر کی مہمان ہیں. میں پانی پلا پلا کر مارنے کا قائل ہوں. زخم لگاؤں گا، پھر مرہم اور پھر زخم. اب جو زخم لگے گا اس کا علاج دیسی طریقے سے کروں گا. تم نے سنا ہوگا پہلے کے زمانے میں لوگ زخم کا علاج مرچوں سے کرتے تھے. پھر میں نے اقبال سے کہا وہ باورچی خانے سے پسی ہوئی مرچیں لے آئے. اقبال خاموشی سے باہر نکل گیا. اس کے جاتے ہی میں نے کہا، کیوں خود کو ہلاکت میں ڈال رہے ہو؟ جتنی جلد زبان کھول دو اتنا ہی اچھا ہے. میں مر جاؤں گا مگر جھکوں گا نہیں. وہ اب تک ہٹ دھرمی پر آمادہ تھا. جیسے تمہاری مرضی کہہ کر میں نے اس کی کھوپڑی پر بھاری کینچی کی نوک سے ضرب لگائی. اچھا خاصا زخم آیا مگر وہ چیخا نہیں. بہت برداشت کرنے والا بندہ تھا. میں نے اقبال کو آتا دیکھ کر اس سے کہا، اقبال اسے لٹا دو، میں اسے پیروں کی طرف سے چھوٹا کرنا چاہتا ہوں. اقبال نے بغیر ایک لفظ ادا کیے اسے کھینچ کر زمین پر لٹا دیا. میں کینچی لے کر اس کے پیروں کی طرف آیا اور کینچی کو کچکچاتے ہوئے اس کی چھوٹی انگلی پر کینچی چلا دی. وہ انگلی الگ تو نہیں ہوئی مگر آدھی سے زیادہ کٹ کر لٹک گئی. تکلیف سے وہ تڑپ اٹھا. میں نے اس پر بس نہیں کیا، دوسرے پیر کی انگلی پر بھی کینچی چلا دی. 2 انگلیاں کٹ چکی تھی. اذیت اس کے چہرے سے عیاں تھی مگر وہ چپکا پڑا تھا. مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ یہ بہت سخت جان ہے، اس سے ایسے نپٹنا آسان نہیں ہے. میں نے اقبال سے کہا کہ جاؤ کٹی ہوئی مرچیں لے کر آؤ. پھر میں نے سیفٹی ریزر سے بلیڈ نکالا اور کہا، اب تو تمہارے فرشتے بھی چیخیں ماریں گے. کہہ کر میں نے بلیڈ سے اس کی پیشانی پر لکیر بنائی. خون رستا ہوا اس کی آنکھوں میں آ گیا. میں نے اس کے برابر میں ایک اور لکیر بنائی. اتنی دیر میں اقبال مرچیں لے آیا تھا. میں آج ساری رات اذیت دیتا رہوں گا تمہیں، دیکھتا ہوں تم کیسے نہیں بتاتے. مرچیں دیکھ کر وہ اندازہ لگا چکا تھا کہ میں اسے جان سے نہیں ماروں گا مگر اذیت کی انتہا کر دوں گا. اس کے اندر شاید ٹوٹ پھوٹ شروع ہو چکی تھی. میں جیسے ہی مرچ پاؤڈر لے کر آگے بڑھا وہ جلدی سے بولا، پوچھو کیا پوچھنا ہے. اتنا بتاؤ کہ میرے بارے میں تمہارے محکمے کو کیا رپورٹ دی گئی ہے. میں بتا چکا ہوں. اس بات کا پتہ لگایا جا رہا ہے کہ تم صرف فورن ایکٹ کے مجرم ہو یا SSI کے ایجنٹ ہو، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں. 2 بندے کیمپ سے فرار ہوئے ہیں، ان کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ ان میں سے ایک بندہ مارا گیا اور دوسرا فرار ہو گیا. آخری اطلاع آنے تک وہ نیپال بارڈر پر دیکھا گیا. نیپال کے راجہ بیریندر نے اعلان کر دیا ہے کہ جو پاکستانی ہمارے یہاں آ جائے گا اسے پناہ مل جائے گی. اس لیے ہم لوگوں نے زیادہ تفتیش نہیں کی. گویا وہ حفاظت سے نیپال پہنچ گیا ہے. جی ہاں. دوسرا بندہ کیسے مارا گیا؟ اس سلسلے میں کوئی خبر اخبار میں تو نہیں آئی. اس کا نام گل خان تھا. اسے ہم نے نہیں GRP پولیس نے پکڑا تھا. سیالدہ اسٹیشن سے پر انڈیا ایکسپریس میں سوار ہوتے ہوئے بھی اسے گھیر لیا گیا تھا. ڈسائی نے اس کی شہادت کا، میں اسے شہید کہوں گا. جو منظر بیان کیا اسے سن کر میری رگوں میں انگارے بھر گئے. میرے دل و دماغ میں ایک آگ سی بھر اٹھی تھی. سکوت مشرقی پاکستان کے المیے کا شکار ہزاروں افراد تھے. بے شمار افراد مارے گئے تھے. وطن کے نام پر شہید ہونے والوں میں ہر عمر اور ہر طبقے کے لوگ تھے. فوجی بھی تھے اور سویلین بھی، عورتیں بھی تھیں اور بچے بھی، اردو بولنے والے بھی اور بنگلہ بولنے والے بھی. میں نے اپنی آنکھوں سے پوری بستیاں لاشوں میں تبدیل ہوتے ہوئے دیکھی تھی. گلی سڑی لاشوں سے بھری بستی جنہیں کفن دینے والا بھی کوئی نہیں تھا. اردو بولنے والوں کے بچوں کو پیٹ پیٹ کر ختم کرتے ہوئے بھی دیکھا تھا اور عورتوں کی اجتماعی آبرو ریزی کی خبریں بھی سنی تھی. صرف پاکستان سے محبت کے جرم میں ان پر مظالم ڈھائے گئے تھے. وہ سب اپنی جگہ. گل خان پر جو ظلم ہوا تھا وہ میرے لیے ناقابل برداشت تھا. دل دکھ سے بھر اٹھا تھا. وہ میرا کوئی نہیں تھا. میں نے تو اسے دیکھا بھی نہیں تھا مگر اس سے ایک مضبوط رشتہ تھا. وہ میرا ہم وطن تھا، میرا دینی بھائی تھا. اسے ان لوگوں نے کس بے دردی سے شہید کیا. ڈسائی نے جو کچھ بتایا اس کے مطابق میرے ذہن میں ایک فلم سے چلنے لگی تھی، جیسے وہ سب کچھ میری نظروں کے سامنے ہو رہا ہو. میں دیکھ رہا تھا کہ گل خان اور حکمت نیازی ایک ٹرین میں سفر کر رہے ہیں اور پھر وہ سب کچھ ہو گیا.
اتنے भयानक अंदाज में कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मेरे जिस्म में ज्वालामुखी सा उबलने लगा, मेरी मुट्ठियां भिंच गईं और इस जोश में वो सब कुछ हो गया, और उस जोश में वो सब हो गया जो मैं करना भी नहीं चाहता था। मेरे दोनों हाथ आगे बढ़े थे और इस डिसाई की गर्दन तक पहुंच गए थे। फिर शिकंजा सख्त होता चला गया। उसकी आंखें हलकों से कब की उबल कर बाहर आ चुकी थी, फिर भी मेरे हाथ उसे छोड़ने पर तैयार नहीं थे। उसके गले को दबाते ही जा रहे थे। मेरा ये रूप शायद मेरे साथियों ने पहली बार देखा था। सबके चेहरे तारीख हो रहे थे। इकबाल की तरह रशीदा और रेखा के चेहरे की रंगत भी उड़ गई थी। वो दोनों इकबाल की आवाज देने पर आई थी और अब सकते के आलम में खड़ी थी। तभी इकबाल ने पहल की और उसने मेरी कमीज पकड़कर झटका दिया। उस झटके से मैं होश में आ गया। झुरझुरी सी लेकर उसके गले को छोड़ दिया। डिसाई का जिस्म मेरे कदमों में कटे हुए शतीर की तरह आ गिरा। उसका जिस्म मेरे कदमों में पड़ा था। कत्ल कर देना आसान है, मगर लाश को ठिकाने लगाना आसान नहीं। अब सवाल ये सामने आ गया था कि इस लाश का क्या किया जाए। इकबाल ने कई बार गुलफाम को फोन किया। हर बार एक ही जवाब मिला कि वो कहीं बाहर गए हुए हैं, अभी लौटे नहीं हैं। यहाँ इस बंगले पर सिर्फ चौकीदार था। वो बेचारा क्या कर सकता था, इसलिए लाश को वहीं छोड़कर हम ड्राइंग रूम में आ गए। अब क्या प्रोग्राम है? इकबाल ने सवाल किया। गुलहान के साथी को ढूंढेंगे, वो अकेला है, फिर किसी बखेड़े में ना पड़ जाएं। मैंने सांस की रफ्तार को कंट्रोल करने की कोशिश करते हुए कहा। दरअसल अब तक तनफ्फुस की रफ्तार बेतरतीब थी। आपको शायद याद नहीं, डिसाई ने क्या कहा था। वो नेपाल पहुंच चुका है, इसलिए उसके पीछे जाने के बजाय हमें यहाँ से निकलने की कोशिश करनी चाहिए। इकबाल को बस वतन पहुँचने की जल्दी थी। डिसाई ने गुलहान की शहादत का जो मंजर सुनाया है, उसे सुनकर मेरे दिल में जो आग भड़क उठी है, जो तभी बुझेगी जब मैं उसका बदला लूंगा। खून का बदला तो खून होता है, तो आपने पूरा कर ही दिया है। डिसाई को वासले जहन्नम करके अब और क्या 10-20 मारेंगे। गुलहान का बदला 150 में पूरा नहीं होगा। ये कहते वक्त भी मेरी नजरों में डिसाई का बयान करता मंजर गर्दिश कर रहा था। डिसाई ने बताया था कि गुलहान को सियालदा में ही पहचान लिया गया था, मगर उसे ब्रदौन में घेरा गया। जीपीआर के साथ ही बीआईए का एक बंदा भी था, उसी ने उसे पहचाना था। न्यासी ने भांप लिया कि उन्हें घेरा जा रहा है, इसलिए वो चलती ट्रेन में एक कंपार्टमेंट से दूसरे में चला गया। गुलहान उससे पीछे था। वो दरवाजे पर ही पहुंचा था कि सिपाहियों ने उसे दबोच लिया और वहीं गेट पर खड़े होकर सवाल जवाब होने लगा। वो उससे कबूल करवाना चाहते थे कि वो पाकिस्तानी है, लेकिन वो इनकारी था। उसका लबो लहजा चुगली खा रहा था, मगर वो अपनी बात पर अड़ा हुआ था। उनमें से एक ने कहा, उसे ट्रेन से लटका दो, ये खुद कबूल कर लेगा। और उन्होंने उसे रस्सी से बांधकर नीचे लटका दिया। उनका ख्याल था कि वो उसे और ऊपर खींच लेंगे, मगर ट्रेन की स्पीड ने गुलखान को नीचे खींच लिया। वो रगड़ खाता हुआ कई मील तक घसीट गया और इसी में वो अपनी जान से हार गया। उसकी लाश को उन्होंने जंगल में ही बेवारिस छोड़ दिया। पता नहीं कफन भी मिला होगा कि नहीं। इसी बेरहमी पर मैं बेकाबू हो गया था। उसका बदला तो डिसाई से ले लिया था, मगर दिल अब भी मुतमईन नहीं हुआ था, जबकि इकबाल साथ नहीं दे रहा था। इस हालत में मैं क्या करूं, उस पर गौर कर रहा था कि उसने कहा, मगर सर मैं इसके फेवर में नहीं हूँ। मेरा मशवरा ये है कि फौरन निकल लिया जाए। हाँ, मेरा भी यही ख्याल है। पहली बार रेखा ने गुफ्तगू में हिस्सा लिया। ठीक है, जब सबका यही फैसला है तो मैं चलने पर तैयार हूँ, मैंने टूटे हुए लहजे में कहा। मेरा 1700 रुपए का नुकसान कर अब तक तुम लोग यही हो? गुलफाम ने कमरे में आते हुए कहा। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। यकीनन वो नाराज नहीं था। यूं भी उसके लिए 5-10 हजार कोई बड़ी बात नहीं थी। वो कलकत्ता जैसे बड़े शहर का एक बड़ा डॉन था। वैसे अच्छा ही हुआ कि तुम लोग अभी नहीं गए। एक बड़ी खुशखबरी है। कौन सी खुशखबरी? इकबाल ने पूछा। उसके चेहरे पर तजस्सुस का साया लहरा गया था। मैंने बिला आखिर शेरू को रिहा करवा लिया है, उसने खुशी से सरशार लहजे में कहा। वो अपनी इस कामयाबी पर बहुत खुश नजर आ रहा था। आपने तो कहा था कि उस पर सीएमआई का कारकुन होने का इल्जाम है, और ये इल्जाम तो बहुत बड़ा है, क्योंकि सीमी के अरकान कश्मीर की आजादी के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, जो इंडियन गवर्नमेंट की नजरों में वतन से गद्दारी है। नाडा के तहत इसे गिरफ्तार कर लिया गया है। मैंने कहा। अदालत में मजिस्ट्रेट के टेबल पर एक मूर्ति रखी हुई है, इंसाफ का तराजू थामे हुए। औरत जिसकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है, स्याह पट्टी, यानी गोया कानून की देवी को दिखाई नहीं देता। उसे देखने के लिए नजरें चाहिए। वो नूर है, गवाह। कानून गवाहों की नजरों से इंसाफ तलाशता है। मैंने एक छोड़ 7 गवाह पेश कर दिए, जिन्होंने हलफ उठाकर कहा कि शेरू 20 साल से कलकत्ता में है और वो इस्लाम को सिर्फ मजहब मानता है, कट्टरपंथी नहीं। मजिस्ट्रेट भी अपना था। उसने सबूत ना होने की वजह से सारा इल्जाम पुलिस पर डाल दिया कि वो शरीफ शहरियों को तंग करती है। गुलफाम ने पुरजोश अंदाज में बताया। अब कहाँ है वो? अपने घर पर होगा, मगर ये बता दूं कि तुम लोग अभी भी पुलिस की तफ्तीश में हो, इसलिए बम्बई चले जाओ तो ज्यादा बेहतर है। वहाँ मेरा यार है जो तुम्हें आसानी पाकिस्तान भिजवा देगा। अंदर एक लाश पड़ी है, उसे कहाँ दफन किया जाए? हम उसी पर गौर कर रहे थे कि मैंने नजरें मिलाए बगैर कहा, लाश है?
کس کی لاش؟ گلفام کے چہرے پر بھی سوال ابھر آیا تھا۔ ایک CBI کا بندہ تھا۔ گولی ماری ہے؟ گلفام نے سوال کیا۔ نہیں، گلا دبا کر مارا ہے۔ پریشان ہیں کہ اس کی لاش کو کہاں چھپائیں۔ جیو میرے راجا، یہ تو بہت بڑا کام کیا ہے۔ شاید تمہارے علم میں یہ بات نہ ہو کہ پوری دنیا میں بھارت واحد ملک ہے جہاں انسانی ڈھانچے قانونی طور پر بکتے ہیں۔ بھارت میں کلکتہ واحد شہر ہے جہاں یہ کاروبار ہوتا ہے۔ میں ابھی اس کاروبار سے منسلک بندے کو بلاتا ہوں، وہ اسے آ کر خود لے جائے گا۔ مگر وہ لاش ایک افسر کی ہے، کہیں کوئی بکھیڑا کھڑا نہ ہو جائے۔ دل کا خدشہ زبان پر آ گیا۔ آدھے گھنٹے سے بھی کم عرصے میں اس کا گوشت گل جائے گا، ہڈیاں تک پالش ہو کر شوکیس میں منتقل ہو چکی ہوں گی۔ میاں، یہ کلکتہ ہے، یہاں میرے رہتے تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کہہ کر وہ اس کمرے کی طرف بڑھتا چلا گیا جہاں ڈسائی لاش کی صورت میں پڑا تھا۔ اب ہمیں پھر سے بمبئی جانے کی تیاری کرنا تھی تاکہ ہم جلد از جلد اپنی سرزمین پر پہنچ جائیں۔ گلفام نے دوبارہ میرے لیے ٹکٹ منگوایا، سیٹ ریزرو کروائی اور ہم شام کی گاڑی سے جانے کے لیے دوبارہ ہاوڑہ پہنچ گئے۔ اس بار گلفام کے مشورے پر میں نے جناح کیپ لگا لی تھی، جبکہ اقبال نے رام پوری ٹوپی پہن رکھی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ ہو سکتا ہے پھر کوئی انٹیلیجنس والا ہمارے پیچھے لگ جائے۔ گلفام کے کئی بندے اسٹیشن تک آئے تھے تاکہ ہمیں سوار کرا دیں، مگر ان کو حکم تھا کہ وہ صرف دور سے ہم پر نظر رکھیں گے۔ ہم سب پلیٹ فارم نمبر 7 پر بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ ہماری باتوں کا محور وطن عزیز تھا۔ ریکھا اور رشیدہ دونوں بھرکے میں تھیں۔ ریکھا بار بار سرگوشی میں کہتی، کب اس قید سے رہا کرو گے؟ میرا دم گھٹ رہا ہے۔